وہ دنیا کی مشغولیتوں میں دنیا کی مصروفیات میں لگ کر آخرت کو نہ بھلا دے، اللہ کو نہ بھلا دے۔ غفلت کی زندگی، اب جیسے لاک ڈاؤن کی وجہ سے سب لوگ کرونا سے ڈرے ہوئے ہیں، اس میں کبھی آدمی اپنے سے غافل نہ ہو۔ جو حالات کرونا وائرس سے پہلے سی اے این آر سی این پی آر کے تھے، فرقہ واریت کے تھے اور خاص اقلیت والے طبقے کو ٹارگٹ بنانے کے تھے، ان چیزوں سے آدمی غفلت نہ برتے، مطمئن نہ ہو جائے کہ اب یہ حالات نہیں آئیں گے، اللہ نے کیسے کر کے دکھا دیا۔ دیش سے نکلنے کی بات ہو رہی تھی، اب گھر سے نکلنے سے روکا جا رہا ہے۔ یوں نہ سمجھا جائے کہ کوئی شخص سو گیا ہے، آپ کے خلاف کوئی پلاننگ نہیں ہو رہی ہے۔ وہ ہمیشہ آدمی جاگتے رہے، بیدار رہے، حالات سے باخبر ہونا، حالات کی سے علم اور حالات کی تیاری ایک مسلمان کا اہم فریضہ ہوتا ہے۔